بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين وصحبه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقك وزنة عرشك ورضا نفسك دعنا كلماتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قابل احترام بزرگوں دوستو عزیز بچوں اور دیگر سامعین حضرات سارے کو تو زیادہ قیمتی سرمائے دولت سگو ٹھیک ایمان ٹھیک عمل صالح ٹھیک ایمان گو یوس مرکز ایمان سیدنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دائم نبدا تہند ایمان ہو تم پر تہندی خاص تعلیم و تربیت برکات حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین تموتیون صحیح کامل ایمان تے صحیح عمل صالح تے کامل تو قرآن کریم سمجھ آو تہند ایمان سائیں باپت ماڈل بنان مثال بنان تتھے ایمان گچھ آسن پریت کنشی ایمان قبول قبول کرن وجس انسان پریت کا ایمان بلیف لکھے بلیور چواریہ ایمان سمجھ کرسچن چھپانس ونا یہود چھپانس ونا باقی چھپانس ونا سو بلیور چن مراد کے آج پیچھے اس بنن ہے لیٹسٹ کیا خبر کیا چیز کیا جتھے کئی ونش ہمیشہ خطر لاسٹ تو لیٹسٹ سکھو قرآن کری رب سن کلام امیش تشریح تو شرح سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایمان تو یہ معتبر باقی ایمان چل کر کے معتبر کی ایمان اش مسجد تل سدی معتبر اس ایمان شو آج جی خصوصاً بڑی صغیر اپاری یہور شیاطین گنی کھڑا شیاطین اللہ تعالیٰ سے دشمن رسول کریم دشمن سلاسی
کیا شو انٹرنیٹ کے ذریعے آسانی سان شیاطین ہیکن اپروچ کرت وت دور دور تان تو تک مزم اکشتنی چیز پھیلاوان سو گو ذکر کر ذکر اور یہ خیلت یاد اگر کان لا الہ الا ذکر تکر اللہ و اللہ ذکر تکر کس سے ذکر کر نماز پڑھنے کے بلکہ نماز کر انکار نماز کر انکار تو یشو یوان مان زندگی حالانکہ عوام الناس اللہ اللہ کر مگر اللہ اللہ کرن تھی گچن دین مطابق نبی پاک وسلم دائم نبدا بے اصحاب کرام رضی اللہ عنہ اجمعین تہندس منہجس مطابق طریقس مطابق امیش تمام انبیاء اسلام اتھے کئی خاتم المرسلین محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دائما غدا بے تمام صحب صدن ہن شاگرد گئی تابعین تابعین ہن شاگرد گئی تبا تابعین تمہ پتہ یم چی بڑی بڑی مفسرین آئی محققین آئی محدثین آئی ائمہ فقہا آئی اولیاء اللہ آئی یم کی مومنین صادقین اش پزیر بائیمان مرد پزیر بائیمان خواتین کس خاتون تحت صدیقہ بنی ولیہ بنی فقیہ بنی البتہ نبی بھی بنی نبوت رجال سر مرد نیچرل رب العالمین ڈیوٹی تھمس الگ الگ تو اس لیے مختصرا مہربانی کریت یہ گمراہ گیسی اگر کان نماز سن پران کی بنا شب بدل نماز کہتا ہے تم سے 25 منٹس اڑ جتنے اشتون بن میں پڑھ نماز وہ اس کا بہت سن سمجھ سا چون چون گو یہ ٹوائلٹ گو یہ اشتری چیز کا آواز پسوا باقی کہتا کہ ٹوائلٹ تو کرتا کہ بکواس تو کرتا کہ وہ اس بیوقوف اچھا آسان یہ فصل اور یہ شیاطین وہ انٹرنیٹ استعمال کر بڑ شیطانہ اپائے گی تو یہ شیاطین یسن یت مبارک وادی کی باقی جائی کی بجو تی پن یار بنا تو یہ رسول پاک سن دشمن آسن رب سن دشمن آسن تو پن دشمن آسن پن پان دشمن آسن تم لائن من پت سون دین سلہ آفتاب خود تابان نبی پاکو تھی پن راز دین ضروری سانی باپ تم تک پوچھ کی بہ ہن پن پریویٹ کتھ ون اشمن بائیمان دون بچن اکس اک سن راز آؤٹ کرن حرام مگر مسائل موجود پریویٹ چیز نبی پاک تاکہ کھ کمی گس روزی تھی اس لیے گھر یاد تھا
گمراہ عموماً سوئی گسن سوئی بچ سوئی بچی یمس نے علم دین گاش آمت آؤن ہم کی اور یہ گز تھو یاد سے ادب سان بہو نسل کن نیو ات کشم شیو ندری سے تھوڑی دیر کے لیے کھڑا بادر طریقے سے صرف کنس میں کش نش میں کش یم کت بار بار موقع لگی یعنی ویسے بہت بون وشت کت امہ موجود کر تہ مز ٹھیک دین ٹھانڈن ول کی بہت ون تہ ووت عمر بوس ام لحاظ بہت تنگی آمت نا تہ ون امی بہت اور یور چلان کچھ چھپن بسا نیلی تو بہت چلہ اور یور تہ یہ مان کی وی اگر آس تو تھوڑا سا تھو توجہ تھوڑا سا بدلو پن پان کم از کم ایمانس کرو رچ نیل بیس گیون لاگن لڑی اڑ تو سور سور گھن گیون لاگن اڑ تو سور سور بڑھ گیون اڑ تو لون کر تہ مڑ یہ ماجدہ نصیحت کر سو موج مجھ کے موج یہ تہ بد وقت یت مزید تہ یوت پیغام یہ واتن یہ پن اولاد تھی سمجھا پن خاندار سمجھا پن مول موج سمجھا امی ون سی خطرس یعنی اگر کان نماز تہ پری ٹھیک پہ زکات تہ دی حج تہ کور تحجد تہ پڑھن اشراق تہ پڑھن چاش تہ پڑھن اور ذکر تہ کرن درود تہ پڑھن مگر تجارتس مز دھوکہ دیوان لین دینس مز ٹالم ٹول کر وزم اون دن وزم اون ام سمت دیوان کی لڑائی کر باقی نقلی عمر تہ حج تہ وغیرہ تہ شکل تہ باسن زبردست ویپو کار سز تو یہ شخص جہنمس کن پک مجلس گیون تا تھی آواز اسی بد وقت سزا شیاتی یاد گھن یہ اعمال کرت تہ اگر کان دھوکہ دیوان یہ گھر جہنمس اکی گناہ کبیرا جہنمس مز وطن یہ دوا کنن ول تہ ڈاکٹر تہ انجینئر تہ آفیسرس تہ نش انصاف توقع تم تہ ساری مشنری بجو تھی حق حرب کرنس مز رشوت رٹنس مز سودی لین دینس مز کثرت سان گرفتار آفیسر بوزم جائے نماز پہ روز بہت رشوت اس رٹن دس اتس مز نی دن کہ بس نماز پڑھن جائے نماز تل تھو تم سو پاگل کتا بت بت اہن اخر تہ واتی ٹھیک تم وچو دھوکہ کتا پان اس لیے کمال پن کمزوری وچن تک تبدیلی ان گناگر سے سی مجھے وچن تہ وچن توتان سے نجات سن خطر سن یور نے اگر کہیں صحیح عقید تک زندگی چھ کی عقائد ٹھیک
نماز بغیر کچھ پڑھا, زکات دی تو تنہائی تو قرآن عمر کے قرآن, مگر دھوکہ دیتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, درائی آپ کا چرچی تو نہ دیا کر دیا پترس کو سارے نبی پاک خلاف چکانے نسار رب سندس دینس خلاف چکانے نسار یمے گئی دشمنانی سری پاک تجارت سر سری پاک کو کرنا انبیاء کو کرنا حضرت نوح نائی ذکر تمن متعلق اتنے کئی حداد کارکن حضرت داؤد علیہ السلام کو مرسو نبی پاک میں چرمب رہا تجارت ملائز پن مارجن کی جائز مگر دھوکھا نہیں, دھوکھا نہیں یبوز کلگئی میں سمجھ تھی اگر کہاں پاکیز مومن ڈاکٹر آجی یا لیڈی آجی لیڈی ڈاکٹر یا جنٹس پاکی پیور اوریجنل دوا لیکھا اہم شہمار بہت چاسا یم دپا یہ شخص گوش یہ ہٹا کرنے وجہ ڈپلیکیٹ میڈیسنس کنس منہ دبن تروگن سوگن من نفع ملن جہنمس کن گس باپ یہ مزاج بگڑے طبیعت مسد گمس ساری سے جنت محل گوشت یہ مل امی سے امی انداز بجو تھی جہنم سے کام کر یاد گئے سو یہ جہنم کی کامہ سہل گھن یہ علامت جہنمی یہ جنت کامہ سہل گھن یہ علامت جنت علامت یہ پانس چالاک ون کرش گھن عوام الناس کرش وسن غریبن گربان نسا کی دین آن ظلم کرنے باپت کی ظلم ہٹاونے باپت نہ گز گھر ظلم گھن نہ گز گھر نبر کہ ظلم کرن کہ اہلی مان مرد ایسن خاتون ایسن جوان ایسن بیٹا ایسن یا بیٹی ایسن آفیسر ایسن حاکم ایسن یا محکوم ایسن یم چیز دراصل کٹ وسن کٹ سوری چیواں آج کی اللہ دراصل ایسی مان کی اس لیے مہربانی کی موبائل آواز صحیح بند ذرا انسان کی بنی ہوگی موبائل کی آواز گس کی یقین کی یا تو سوچے آپ سب اچھا ہی نہیں تھا سوجی لین دین کیسے مگر مشاور تھا نیبرک پس مگر مٹ گو یہ لون حاصل کر سب خبر کت سمجھے یہ بجو تھی تجارت باپ دکان باپ لون کورمت آج پاونس لگ پن دہی خرا کر ون تو بکس نمی کہر مز وی اہم سی ضرورت کہرس پن دنیا بجو دنیا سوز روزنے باپ تھی بجو تھی سلیق کی یاد گھس ہر دل لون کر خدا نہ خاصتا فاقن سے مرن تھے مگر لون گھنٹے یوں سے اکثر بجو تھی تباہ تب برباد خود کشی کا میں انہوں نے اصل انسان چھ مگر مش
مگر یہ جیون گلدستہ ہے تر سید پوش بک تھے اتنی طرف پوش پر چھوٹے مگر نش شخص لون ہے نش انسٹیٹیوٹس علاج ساس پہ پہ تجارت کر دہی ساسوں پہ پہ تجارت یہ ضروری چھ رپیے لاکھ سات اس نش مثال دن دہی ساسوں پہ کاروبار شروع ونکس کروڑ سی کم کر گولڈیس رب العالمین سے جنگ کو دیکھ کے کامیاب بہرحال بوجھو تھی انسان ونکس تی بنے تی ادارے ہکن تو تائیں پکت یہ تائیں مدیر آس مدیر آس مینیجر آس تو آؤ سمجھ مینیجر جو دلی کے مختلف ادارن مز آسن بعض دفعہ ہیلپ آتی سادن وول ساروی کھڑ بوڑ ادارہ یہ کائنات اس لیے انسانیت درخ دن بجے ورلڈس پہ ونکس غالب چھ رب العالمین انکار کر مگر تمام انبیاء علیہ السلام بنا یہ کائنات مدیر چلاون وول رب العزت والجلال رب العالمین مدبر بلا وزیر کائنات نظام پکناون وول کنس منسٹرس ور کی سادن ضرورت تم سل خدا کی سو یہ فنی دنیا مینیجر دنیا حاکم دنیا پریزیڈنٹ دنیا چیف یا پرائم منسٹر فنی عارضی حقیقی بادشاہ رب العالمین اشف امبیان ہن مان پٹس نبی سن مان سلس صحب صب ہن مان اولیاء کرام ہن مان ساری ہن دوس اتفاق کہ لا الہ الا اللہ اللہ پاکس ورن چن کہن کی عبادت تس لائق حاضر امی یت آئے پاکس مز یہ سورہ بقرہ اکوہم آئی بزرتہم آئی ات گرج سے تقسیم اوتائیں سے گورن ٹھیک مومنی صادقین ہن ذکر سبدا خدا للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أن قد شو كثر الهنزل أن قد شو منافق الهنزل يوم ظهر فرقن شيء إيمان شيء كفرنا نماز فرقنا آج تھی خبر پہ کیا یہ نماز اس مسجد نے کیپسول کبھی کی انتظام نے کبھی کی نمبر آ نماز پڑھا مگر اندر شیطان سی کاری دین خلاف ساد نبی پاک سندس تہذیب خلاف کام کرنا ساد یہ قولن و فعلن قولن و عملن قولن و فکرن گھس مومی انسان آس محب اللہ آس محب رسول پاک آس اس لئے تھوڑا پچی برہا تو یہ اپنی اس آئیس پر ان جنرل رب العزت والجلال فرماوا یا ایھا الناس تمام انسان
دنیا کے تمام انسانن تا قیامت. تو رب العالمین فرماوا یا ایها الناس اے لوگو اعبدوا ربکم. اللہ کو پڑھو پڑھو اعبدوا, اسی پڑھو یا ایها الناس اعبدوا اعبدوا ربکم. یستے پالن چھو یستہند رب یستہن حفاظت کرن روز یستہی لائف زندگی گفاش یہ سوری نظامی کائنات بنومت تہند حیرت انگیز جسم روح چن بنومت ام خطر حیرت انگیز یہ گلوب چن بنومت یہ نظامی شمسی چن بنومت تسکری عبادت کیا جس محسن چاسن احسان کرن وہ دل سے یچان ٹھیک انسان سن بکرائیں اس خدمت امی اویتن رو ہم یہ رزق جت تائیدن دیواش بریدید کنی یہ مول موجود جت یہ اگلا دی یہ سوری کی جت سوچے سر مشروب امی جو دنیا سمجھ آج نا بدترین ظلم عظیم کی یہ ہوئی کہ آج بڑے بڑے حکمران بڑی بڑی حکومت ورلڈ سطح گلوبلی رب العالمین نش ہٹاون انسان نئی اس نسل ہٹا سانین اولادن ہٹاوا رب العالمین نش بس یہ ظلم عظیم اور ظلم عظیمس مزید بچن اولادن دن ورد خدائس کن کی نماز دی شکر کا دین ہشنی دی شکر کا قرآن کریم ہشنی شکر کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہن پہچان باپت معرفت باپت نبی پاکن ہن محبت باپت ادب احترام باپت اطاعت کرنے باپت شکر کا وچھو بڑیوس مجھو تھی خبر کم زمان پہ چھس بہ حساس کیا حساس وچھو تھی وچھو یہ بیٹا دینس کن لگ پک یا ونس مول مول تھی چھس بن یا ونس مت مت یا ونس پیر سا یا ونس مولی صاحب اور اگر کور وی دینس کو لائے امس ون مت پھر بھائی مولی بھائی ہاں تو اگر بالغ لڑکی گئی امس وی پرد کرا امس پن موج ازچ زمانچ پن پوپ پن ماس تو باقین ہتیں امس ونان بجے برک موجود پان کیا فاسقات ہم ونان ویل آ مسلمان فاسقین وہ امس رکاون رب العالمینس کن گسنس رکاون ازک مسلمان بیٹا رکاواں بیٹی رکاواں چنانچی میری بجو جوان ہند نا بس جیوان اب گو کمی کار امی سی میری یاد دو یہ بیمار ہوئی تی آئی یعنی تھوڑا یہ تازہ گو یہ واقع ایونٹ کہ کی دل کن آئے ان پن دوست ون مولی صبح بولا جلد بڑی آئی کرکٹ وغیرہ کہتا ہے یا جمنن کا یاد تھی یاد تھی اس مفلس اس غریب گندن پہ اس کم کون سے کرے جا گندن سن منا مگر یہ نماز آئے تراؤن اگر ربس نش ہٹے تٹس ذریعس نش ہٹے جنت نش ہٹے باقی انی جس یہ چیز سوچ
یہ من تو بڑا حساس ہو جائے آج سے بچن زن نش کھسا وتن تو نیران چھٹی گو آج دربدری سے کرکٹ سے ورزش کریں مگر جائز حدود مز یہ نہیں کہ پن حقوق کر ضائع والدین حقوق کر ضائع رب سن حقوق کر ضائع کیا حقوق ضائع آج گھان آج سے مائک لگان سوری سال گارڈن شکار کرنے بعد گندن مگر حدود تو رب فرماوا ہوکرو تھی پور فکر زہرس کن جلدی پہم لطف لاگا آج تک اگر کن سے گیون لگے نا اس کے یہ نزدیکی کیسن چاہیے یہ جراثیم کی کینسر چھو اگر کن سے لگے مارے سر سے گیون مجلس گھا نماز بھی سارا رباب سے بچا کم آس موجود مگر یہ آج گھن جہنم سن پتا شہر تو سہ جائز مز تقوہ کتھ ہدایت کتھ یعنی رب سندس کلامس تھوڑا بہت تشریح آس یا مدد آس تک عوام ناس سمجھا باپ باقی خدا نخاص خدا نخاص اگر بہترین نعت آس بہترین نعت شریف آس اگر یہ سارنی پہ آو ون موسیقی آلاتن پہ یا زنانی ہند ذریعے اور میں حبیبہ ویسن خوش حبیبہ ویسن یہ سب حرام آج سے اکثر چیز خصوصاً یہ موبائل انٹرنیٹ یہ سے سانے باپ تو ربس نش ہٹاؤن ویل چیز نبی پاکر نے دور پڑ ویل چیز اور اسے کن باقی حقوق مجھے سے تمام کرنے پیدا بات کرنے کی محدود سطح پہ محدود سطح پہ گھر گئی مسجد وران نکاح وی گئی مسجد تباہ تو برباد تابی کر مارز یکسو کائنات لو پنس رب سز کرو عبادت خوش عبادت بہترین عبادت خوشی سان ود ود تازہ دم ریفریش سب دے بیمار ست نہیں آرام ہو بوٹھی تر نماز مجھے آرام کرن کی جمعہ بوٹھی کرو آرام یہ مشن دوں سمارٹ چالاک روزن عبادت جگہ زانی کیشر پہ دن بورا دے نہ گھو شوق تھوئی زند دل بنی ہائی کر نماز بکار ہائی نماز اس کشرس نویس یہ شان اس بلال اذان دت یہ دلس لگ یہ راحت اری اری ہی امی ورم نا یہ مخلص یہ غریب دنیا لحاظ تھی غریب دینی لحاظ تھی غریب رب فرماوا الجی خلق یہ تو پود کرو یاد گھو یہ قرآن کریم بار بار ون اللہ خالق کل شے ون چن اس ڈارون سن سائنس سن تھیری ضرورت تمس سائنس دانس تھوڑ کر اس رب سندس کلامس خلاف بچ یہ پروفیسر استن یہ سائنٹسٹ استن یہ ڈاکٹر استن یہ انجینئر استن امس یور آپریشن کر أمس ونا أي ڈاکٹر صاحب سہ ہيكا پن دند بنائى سہ ہيكا پن نس بنائى سہ ہيكا كسى انٹرين سے چل سيری جس ميں لكچر كے سير سے داس كرا بن گئى سہ ہيكا ہارٹ بنائے سہ ہيكا لیور بنائے تو یہ سری انسان اگر ڈاکٹر سائنٹسٹ سے بنے زر كے لیے اک آئٹم بھی بنائے اک دند ہيكے نہیں بنائے یہ اوریجنل دند سے آسن مول اس پنچن سے آسن یہ پیچ لگان پنچ ساس گا یت اردو سی بڑی سی تم سہ گھن فٹ پنچ ساس تک ویلو مگر کوئی روٹ نہیں اس اس مز نمن دنگن سن تم مز کی مصیبت بنا امی لکچار پہ دنگن ریس کریں
یہ ام بوٹ ووت آسان نسخہ یل انسان چھ چھ کوشش کر نون آب سیم گرم آب سلی کر شنگل موٹ کلی کر دون ثن منٹن اس نون آب تھو یہ ون تہ کر یہ ڈاکٹر صبح ون یہ بڑ محنت کر خطرناک ڈاکٹر بجو تھی تمس پرسن سیٹ پان کر مگر تاؤن سہ لاگان کیا کر پیشنٹ تیوتا سمت چڑھا اکس بیس دنس ابھی جہنم کی طرف گیارا ہے یہ گو تجارت کر یہ گیا نوکری کر یہ گیا ملازمت کر ان للہ برا امی ان نوجی قسم امی ٹھک ہے تھی بول الزی خلقکم والذین من قبلکم تہ برو یم کیا ہے سی کر رب العالمین پاک وار سوچو وار مان زانوا مان تلڑ زانو معاشرے زانو ریش زانو چھنا پتا یہ پرند یم تہ پیش نظر پرند یاد گھن ولہ بلّہ تلّہ رب العالمین ور ہوں کہیں بن مان ری ماچھ تلڑ پرند کا میو کا سبزی دان ہر جز نہیں بنا سکتا یم سن یہ شان سی معبود برحق سی گو رب العالمین کہیں چیز یہ مخلوقات مجھ ہہیں سائنس دان بن کہیں فرشت بن کہیں نبی بن کہیں ولی بن نبی ہائی کر تمام تصور موج مگر رب سی اجازت دے رب اجازت دی ولی ہائی کرامت پانس سی اجازت کی پانے ہائی یل الہام گچس تیل ہائی مگر سہ ہن پہ سی ہس کی مگر یاد تھی بعض دفع ہائی کا چیز یہ رشتہ وج کی مطلب ایک ڈاکٹر صبن ون میں زندگی دنیا کلینکس اس عرت پھٹان پتہ ون مے پیر صبح تو تمو ون یہ اثرات اگر بت گھر مٹ ون تھی اثرات بلاخر بلاخر پانے تلس اصل نیر دپن یہ وینٹلیشن پرابلم یتھے ایگزاسٹ فین لوگ سوری مسل گو حل دن ہن چھ خزر تہ کی افس مزہ جان یہ پن کمال ہاؤ نا مے دس جادوگر نمبر ایک گویا شیطان ہیتی کی کرتب ہائی گمراہ کرنے باپ سمجھ یہ مے اس اکھا پتہ اس تم جنن ہند ذریعہ ضرورتی مے سوزم بہرحال اگر تم جن تہ دن مے کی انت سہ سوری ہند آسن سوری گویا یہ ڈاکو اس جنن خدمت ہاں لٹن یعنی یت نفر یت واقع گئی سری نگرس مز امی ون آج گاشی ضرورت گاش و اللہ سون دین قرآن کریم سنت سلی پاک سنس تمہیں کور وارض اس کا دب تی دی وٹ تی تلی اللہ اللہ تی کری مگر نماز چھ پران کی سارنی بجو تھی نان مسلم تہ مسلم دعوت دن پنہ محدل مز یہ بہت بڑا دجال ہے یہ بہت بڑا شیطان ہے نماز نہ کنی زکات نہ کنی حج نہ کنی نو یہ کھڑا کر طرف یہ گو تمو من شیاطین مز گو اخ گو یہ گوہر شاہی بیس اپار دیت سپوٹرا سٹھا بدبخت گمراہ سچ یہ بکواس یم خلاص میں تو یہ سب زندیق ہیں زنادکا ہیں اسلام سے باہر نکلے ہوئے تو مے ون تباہ تمہ گھن دین کس گاش نش محروم
اور مسلسل سے میں کی تہذیب دن اخترات المستقیم پر تیلی روزو ہدایت سیٹ رب فرماوا لعلکم تتقون تاکہ تہ بنو متقی پرہیزگار کیا پرہیزگاری گھن جنتس مزم فطرو نش فسادو نش چورو نش ڈکیتی نش دھوکہ بازی نش ابزی نش ظلم ستم نش رشوت ستانی نش سودی لین دین نش لون کرنے نش بلا وجہ یم کبائرو نش بچا حاصل یم اگر جہنم کی زمین مز ایریا مز پکن یمن ہیکن نار کرتی فائر پروف بنا وہ اس یورے فیول نی زم نی پیٹرول نی یہ کیا گو جرائم خوش گھس اس کے آج کرنس خبر تقریباً جس ماحول ہے آج ان پیٹرول سیت حالانکہ تیچر کمی کی درجن سامان تک ان سیت اور عجیب کت ون ہوگا عجیب کت عجیب کا یہ ٹھیک مومن امس یت دنیا مز جنت عجیب و غریب چیز تو نعمت ملن سن دنیا کی دنیا کے چیزوں سے گویا لگ بھگ سہ دنیا مز ام سن دل آسن بنیومت جنت ٹکڑ اور اس بدغری مز مبتلا شراب ربا حرام خوری ظلم ستم ناجائز تعلقات یمن شاسن دل تٹھو جہنم اور یہ کیفیت متعلق انسان سے متعلق انسان یعنی انسانس تو رب العالمین یہ طبیعت ہی تھی ہاں کہاں مسد گومت مسد ختم اللہ علی قلوبی فیل آئی کرنے تمس چھ یہ چیز آسن حاصل کی بس مرنے دے تو جہنم میں چلے گا گاند ٹھول گاند ٹھول تک نیت پوت کی رب فرمانا یہ بوجھو تو زتو ہی مائے پن اش کر دیدار قرآن کریم یہ زتو ہی مائے ہو سکو ہی مائے سورے بکرا اللہ جی جال لکم الارض فراشا یم تہند باپت یہ زمین بچھون بنو بہن چائے بنو حالانکہ زمینس پنی روٹیشن یہ پان گول نچان یت گول نچان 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 آفتابس اند اوربٹ کر گردش کر مگر تھی وچو ناقابل تصور انجینئرنگ کیا سپریم انجینئرنگ کیا رب العالمین اس حرکت ہی بس اس آرام سان شنگن کر یہ مستقل زبردست سائنس جیوگرافی مسلمان جمس کی موقع ملے امس پہ ہوں کیا ام سکن ملے امس رب العالمین سن معرفت سہ کوتا طاقت رب العالمین سہ کوتا اعلی وائس کوتا لامحدود حکمت وول الحکیم سہ کوتا لامحدود قدرت وول القدیر سہ کوتا لامحدود علم وول سائنس نالج وول لامحدود اور یاد گھن سر اسلام نش محروم ایمان نش محروم اس وائیں ربن کان دیوا دیوتی یا کان ولی یا کان بزرگ بنومت دولت مالک دولت امیر یا علم کیا ون امیر زبدار مرجع اتارٹی سنگین شرک کیا علیم رب العالمین اور ساروی کھوت زیادہ سائنس زانن و سائنس گو میری نالج علم تم اس حضرت محمد عربی تمو فرمو تم حقائق واللہ ہیکن سائنس تھی ونت کی
سوری سائنس شو دنیا سے محدود یہ کمفرٹ فیسلٹیز مگر رسول عربی تعلیم ہند تعلق شو یت دنیا سی اس سی انسان سی مخلوقات سی آخرت آخرت سی دنیا متعلق تھی صحیح رہبری کر تیل ساروی کھت زیادہ ہدایت پہ سائنس دان ایسا نہیں دے سیک سائنس فار سائنس تم پڑھان تھی ریسرچ کر سائنس باپ سائنس کوئی شیم آرڈر وچت حیرت انگیز زیادہ کھت زیادہ اقرار کر انٹلیکٹ کام کر بہائنڈ کس ادارے ہکری سیری سائن مدیر آس تو رب فرما یم تھی یہ زمین آرام تہ باپ آرام جائے بچھونا بنو وہ سما بنا یہ بنو چھت گلوبس اند اند حیرت انگیز ایٹماسفیئر تہ بہ تہ لیئرس تم لگ بھگ سخ تم اگر نسن اس روز زندگی سہ مٹیریل کھین پہ زبردست ہت بد کوئنٹل کا چٹان تو زمین ٹارگیٹ بن نش رب العالمین بچا ورنہ ہوں نس زند روزت کی کان حکومت ہک نٹ ڈیوٹی انجام دمی ذکر قرآن کریمس مز کہ بنو سقف محفوظہ یہ آسمان آسمان گو کل ہر یہ کیا سچ سما اسماس مزہ یہ راضی اچھو وچان ما فل کر روس کلو پہ یہ کیا سچ یہ اسماس مزہ تھی روزن زونی پہ ہوں نا زند روزت کہین تین یور آکسیجن سر اس وچن یہ نلک فکن گئی گرن مز گئی مسجدن مز گئی یہ تیل پاسبل ممکن یل زلزلال واٹر سائیکل اور یہ گلوب امی طریق بنوت امی جائے جائے آب واقع اور یہ تھی آب یہ میز یہ سیس یہ کیسا میٹیریل ویزبل یا نان ویزبل ڈار وغیرہ یہ سوری رب العالمین تک بنوت یہ سوری رب العالمین بنوت اس لیے رب العالمین سور ہوں آب قطر کہیں بنائت سیک دان کہیں بنائت کئی پھل کہیں بنائت یہ سوری رب العالمین بنوت یہ چیز استعمال کر تھی تو وچھنا ونکس آکسیجن جوان چھنا جوان اندر تہ شش بنوت رب العالمین اہم یہ مل بنو ڈاکٹر صاحب بنو حکومت بنو یہ بنے پانے یل سن بنے پانے تاپ بنے پانے تو یہ کائنات بنے پانے انسان بنے پانے یہ دکھان دن دکھان دن دکھان دن اس دنیا حساب مز مفلس تی مجبور تی مظلوم تی مگر بہت گزارش کم از کم ٹھیک ایمان سان پہ دنیا مز نیر تاکہ واللہ آخرت حق اس مانا تک گیم خار تو ذلیل تسن طاقت یہ آفتاب بناون زون بناون یہ آکسیجن سپلائی کرنی یہ ہوا بناون یہ خاص ہائٹ پہ آفتاب تھون اکھت تو پنژہ ملین کلو میٹر اوے فرام دا پلینٹ ارتھ یہ آفتاب یہ ان بلین یہ خرب بد ایٹم بم چھکان اکس اکس منٹس مز سارسی سولر نظامس مز تھٹ مارا سی اور پہ اگر دہی لچھ اس نزدیک روزو تہو سی ثور ساس گو آفتابس اس رشت زون تو اس رشت اس لیے آسمان زمین خالق مالک غیر معمولی سپریم انجینئر
اگر نہ آفتاب آج اس روزن زندہ کمی چیز ہے پروڈکشن ہے وجود سے مزید نہ روزن زندہ نہ گھر آکسیجن مشینری یہ جنگل پلانٹس سری گھن ختم اگر ہم نیلرس آتے نہیں کہیں وین ایلن بیلٹ الٹا یم وائلٹ ریز ویوز یم زال کلین اچھی یہ پریشر کی فلٹر کر بجے تو یور ریز بات یہ ڈاکٹر نہیں یہ کریں کہ ابھی سن دہس سن کہ سن سزت محمد یا سنا کی تمہ پتہ رب فرما و ان ضلع منت سنائی ما نزل کران تو کران رب العالمین آسمان پہ آب بارش بارش نہیں آس وبد کی عبر صحاب ہوا ریا امی ذکر چھ کران اب دہس سے سن آکسیجن سن یہ لنگس کن بنے شوش کن بنو جل کن بنو لیور کن بنو شکل کن بنو بچ کن جو تم اس شکل کن سجو واللہ سب وحدہ لا شریک کام انجام دیتا ہے فرشت خادم رب سے خادم واریا حکمت اتھ باقی واللہ نہ ربس فرشتن ہن ضرورت نہ مخلوقات ضرورت تیل تھی سہ الحمید معبودی برحق رب العالمین اس لیے سمجھو مسلمان عشت پہ اللہ تعالیٰ رکھن بےمان مرن کی شرک نش پہ اس پاک روز واریات بدل بدل اڑ طواف کرن بدلن دعا منگا بدل فریاد کرن اسلام چم نش پاک ٹوٹ نبی چم نش پاک اولیاء چھ حق تہذ کرامات حق مگر تم آئی نا پن پوجا کرنا باپت کی تم آئے رب العالمین سند عبادت کرنا باپت پن پان کور فدا لیکن تاشو نبی فدا کر فأخرج به من الثمرات رزقا لكم امی آد رحمت کے ذریعے بارہ رحمت کے ذریعے پنس موسوس میں یہ زمین تو رب العالمین نے بنامت ام مز رزق وبدان تہند باپت سن خرب بز نعمت زمین مز نم انداز کل تم انداز میو چھ کہ رب فرما ات سی مز مدبر بلا وزیر بنو تھی عجیب کات اڑ بخاری شریف تہ پڑان مفتی صوب تہ بنان عالم صوب تہ بنان توتہ چھن تمن آسان اڑین فالج گمت سبھی یاد گھر سون اولیان ہن چھن کہیں گروپ یمن کان کام حوالہ آس سہ قرآن خلاف الہام الہام یہ کہ کنس ترائے الہام رب اللہ نے یہ وسط کر سا کام مگر کرنا وول کس تہذ تہ مز کنس کر خدمت میری کر خدمت مگر الہام تراون وول رب اللہ اچانک یہ کنس الہام الہام تراون وول رب اللہ گروپ چھن تیت کہیں اولیاء کرام ہن یہ فائل آسن فائل آسن یہ گئی اخ فائل یہ گئی کۄلگامہِ یہ گئی ہوتہِ یہ گئی ییٚتہِ یہ سب گمراہ کیاز تیل سپورٹ ضرورت حضرت امیر کبیر رحمت اللہ کیا دس پیغام مدبر غیاث المستغیثین لا الہ الا اللہ رب فرمانا فلا تجلوا للہ اندادا وانتم تعلمون فکر تترو بارش نازل کرنس من رزق وبداونس من نظام کائنات پکناس من سہ لا شریف مدبر بلا وزیر زنت مانس کرو نا تھی بی شریف تر سی ہرگز ایسا مت کرو بیگے سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل چھنا بنا تمیک آخری آیت گو آسان یاد تھون ایک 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 کوتے
کوتا گو آخت کا چھڑا آسان یاد تھو یہ لاسٹ آیت امیک ہنا حضرت میر قدیر رحمت اللہ علیہ پنہ اوراد مز زونمت تاکہ کشر گھ نا کن سات ڈلن سہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل الحمد للہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونیو ساری تاریخ شب زیبار بلالمینس مے مز آ کمال تہ مز آ کمال سائنسدان ڈاکٹر اہل دانش کمال سوری کمال سر بلالمین سن عطا کورمت اس تو سن کمال سوری کمال قل الحمد للہ الذی لم يتخذ ولدا سری تعریف شو تس یمس اولاد وچو سائنٹسٹ کرسچنز دربدر پہ حیران تو پریشان تو گمراہ تم حضرت عیسیٰ ونان سن آف گاڈ یہ زن رب العالمین نش پارتھ لم یلد ولم یولد ولم یکلہ کفوا احد لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك تمس سن ملک کن رمس مز بادشاہت مز شریک ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل نشت سرپرست سن گارڈین سن دوست سن ضرورت کمزوری موجود یا اللہ تعالی سن ذلت موجود کیاز دنیا بادشاہ کمزور گسان یہ اوکن یوکن پتہ اتھ پھلاوان رب العالمین سے نش پات اس لیے فکبرہ تکبیرا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تس گلوریفیکیشن تس بڑائی کریو بیان امی اسٹیٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماواں اللہ اکبر کبیرا اللہ اکبر کبیرا اللہ اکبر کبیرا الحمدللہ کثیرا الحمدللہ کثیرا الحمدللہ کثیرا و سبحان اللہ بکرتن و اصیلا و سبحان اللہ بکرتن و اصیلا و سبحان اللہ بکرتن و اصیلا اس کے تاکہ وقت ہو سید الکونین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے پکن یم امت ساروی کھت بادن نبی حضرت ابو بکر صدیق تاچو نبیو نیو تشریف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یم رود برابر یشر پہ ون مغزن مز بوس دتک زمین مبارکس ترق تم پت گئی کی مسائل کھڑا بڑک سا آیت من کان یعبد محمدا فإنه قد مات یا زمب اللہ اگر کس عبادت کران سو زین کا سنو تشریف نو مونگ تس لس یار اس کس ترو تھی اس کیا بن اس لیے ساروی کھت عقل مند بادن نبی صدرت ابو بکر صدیق خلفائے راشدین چھن ٹھس نبیس مدد مونگت زہی حسنین چھن ٹھس نبیس زہی مگن مند جگر گوشی رسول پاک حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا تم چھن ٹھس نبیس زہی مدد مونگ اس لیے اس چھن ٹھس نبیس مدد مونگن کی یم ٹھس نبیس اس مدد مونگن جائز باقی ہے کہ جائز یم ٹھس نبیس سجد باقی شریعت یل ٹس نبیس علیہ افضل صلی اللہ علیہ وسلم طواف سے بے شرت اس لیے مہربانی کری بہ موجود ونان ایمانس کرو رش گڑبڑی ایمان ونو پن تازہ یل ٹھیک ایمان صحیح ایمان آل جنت واجب تیلی جنت اگر ات شرک اس شرک شیڈ اس شائب اس تو یاد گھن اگر کروٹ اس امس پہ جنت حرام امی سے بہ تہ پن جگر گوش ٹکڑ کر پیش تھوان یہ کرو قبول
اپنی ہی کر. اہم کہ رسول عربی دعا منگا یہ ابو داود تو بی مسجد احمد سی دعا دعا رسول پاک سنس یہ غیر معمولی اہمیت تھا ٹوٹ نبی سنس دعا منگا اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر. اے رب بہت سے کفر نش منگن کیا بیشتی من منگن غریبی نش پنا کیا اس لیے پنن کٹھن پہ گھسو کھڑا لون ور آز اکثر سن بچہ بچی سکولن من دربدر جابا ملان کہیں تر غیر معمولی صلاحیت میرٹ پوٹینشل ضرورت تیس لکھ کم آسان پوسہ مکرو ضائع کہیں کی تعلیم حاصل کریں مڈلس تان میٹرکس تان ضروری حساب ضروری تھوڑا سائنس ضروری جغرافیہ ضروری تھوڑی ہسٹری وغیرہ لیکھن اردو انگلش ضروری مگر اصلی پنن پٹھن پہ کھڑا گھو یہ حضرت امیر کبیر رحمت اللہ علیہ تمون یور تشریف مگر صرف آئے نا تم پیغام دین حق یوت ہے کی تم آئی قلیم بسی ہچنو تم آواز اتھے کن باقی کشمیری آرٹس واریہ تہند کنٹربیوشن اتھ مس اور سون دین حق یہ امبیاں ہن دین باقین خطر تھی ہدایت منگا بہتر سے بہتر انسان بن پریت انسان سن ہمدرد ستاون وول نرو کر وول بلکہ تہذ خدمت کرن وول مگر ایمانس رش اللہ کو لحاظ اور سن بچہ پرن تھی مگر کار ہچن ضروری اور مہربانی کرت کار کرن وول تھی خریدارس دشمنی پزی لین دین دینس مطابق کر سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ غربت ہٹاؤ ات اندی نو توتان وچو آج کیا گھن آج سی بچہ کالجس گھان یونیورسٹی گھان تو یم زن بیمار آم جوانی مز بڑھنی کی آسان یم مالس ماج ہاں سوزت کھین اور اکثر وی ماحول تیت بنوم ویسے کالجن یونیورسٹی مز نکاح گھان نکاح دون جوان تھوان دوا مالس ماج پک کورن کی تعلیم پڑھنی مگر یاد گھن یہ گھس اہل ایمان ہندس کنٹرولس مز روز یہ پڑھن کی ضروری تک مس علم دین تھوڑا سائنس تھوڑا جگہ دین تھوڑا عموری خانہ داری مگر اگر یہ پنہ صنف مز درائی نبر نہ روز یہ مرد نہ روز یہ خاتون یہ بچ پہ ثلن یہ مجھے اغوا گھان یہ مجھے یورے لارا گیا سر غریبی سے آج سمت غریبی موجود امی ایریا جہنم سن پکا ام باپت ضروری ونکس رود نا تیوتہ ٹائم کھین مگر یہ غیر معمولی اہمیت تھون وول سبجیکٹ تہ مجھ ٹیلنٹ والی پہ سوچن اس کیا کیا ہکو کر پن زنگن پہ کھڑا ہکو گھ بیشن زمین جرم تھون کھین تھی تاون چھو پانس سنمت لون کڑ چھو تک جرم تھو زمین تھی نا تاون سنمت پانس یہ سبق دت مزا گویا تھی پنی دشمن پند پہ گھو کھڑا لکٹ پہ بچہ پڑھن تہ مگر یہ گھ بہادر بن یہ گھم کر ام سے ات گھن مضبوط گھن یہ گھن آئی بن کی یہ برائلر بن کی یہ گھس بیس بکار آج مول موج پریشان آج مول موجی ہشن نشن اولادن خدمت کر ہم سری بیمار یہ تو قرض پیس بیکاری گئی اس لیے یاد گھن تعمیرات کن تہ زیادہ گھان کاربارس کن توجہ زیادہ
یوتان یہ ٹھیک دیاندار بنان توتان پہ وزن دن کھین 100% یمس پہ ایمان اعتماد آپ کہ یہ دی واپس نت گھر وزن دن کھین خبر کت گئی تھکر وی کرورن من اڑی نبر قصباب ام سن حق والن لگ اور بہت دن پن زن پہ گھو کھڑا نوکری میل یمس نیل تمس نیل نیلس توت پہ پن کٹن پہ یاد گھن غریب پن ایمان کن غریب لڑکی پن ایمان کن مسلمان یا غیر مسلم ٹن غریب ان شاء اللہ اس گھو تم سادے اس گھو تم ہیلپ کر پان موجری مے ون جناسی یوت دیر خبر جناسی یہ آتی کہیں اس لیے بیدار سپدیو یہ تندے کی تنہائین مز رب باسی واپس کیا واللہ شو جنت حق کم از کم یہ بنی نئی بادشاہ کی آخرت بن یہ مشکل جاب ملن یہ مشکل سفارش کریں یہ مشکل مسائل ان حل مگر واللہ اگر اس رب العالمین سے وفاداری کرو رسول پاکن سے وفاداری کرو پگہ آسو بار بار پیٹ سے جسم دیدار کر اور نگر رب العالمین سے دیدار اسلائے حضر ابیر کبیر سن دیدار کرو ابلی حران ہم دیدار کرو واللہ کی حق میری شین دیتا ہتھیار ان سے بھی تی ون ہو قصور سمیز کی واللہ کے حق جنت کے حق جہنم کے حق حساب کتاب کے حق امیج بنائے واللہ سوچ زیادہ پاورفل بے ریکریٹ کر سکے ان مان ہیکن تصور تھی بنائی اور سون دوبارہ بناؤن بہت مشکل دوا چھو تم تو بہت گڑیت مشکل بناؤن وی بنے اس کی دوا بس گوا تھی گا وی کت کر دوبارہ زندہ بنا یہ نہیں کرے ولم یا یاد خلق ہند آسمان زمین کو رب العالمین پودے کہیں تھکاوٹ آئے شن دہن من کر ام موجود اچھی تعلیم دن باپت کی شک گھس پانس کھاڑی کام کرنا سندر ان اللہ رفیق یہ رفق فل امر کل رب بڑ قرار سان سکون سان کامی انجام دیں اتھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھی اتھے کہ پہ بائیمان ان اللہ بخاری ان اللہ یحب الرفق فی الامر کل رب العالمین پریت معاملس من سکون سان قرار سان کام کریں پسند کریں اتھ ونو مثال کنس اندر اتھ چھپ یہ گاڑی کی چھپ بھری تھی گاڑی کھسان اڑی دل یپ سن اڑی ہپ کہ اندر چھپ طرف مول تھی مارکیٹ اور یور کر مول تھی باز لفظ سے گٹکار پھیرا بجس یہ دن چھپ آتا یہ چھپ چھن تھونے کی قرار پرائنس آف پڑھاؤز بل سیتان قرار اون پانا اد کور ڈرائیو اد کر کام اد کر کام طرح دل تو وچ کت سون دی سائیکالوجی ہند کس پوائنٹ ہے اس سائیکالوجی ہند باہر نہ دس پتہ بہرحال تائی ووت ہو آند تو یہ اڑنک موضوع مگر وہ سوچو تھی ذرا اس کتھ گھو پن کٹن پہ کھڑا آواز زمین بچو باغات بچو پن پان بچو اولاد بچو ان شاء اللہ عزیز پن کٹھ تک کھڑا گھو رسم و رواج نش بچو نکاح کرو سندر طریقے پہ سیود آج چھ گناہ گومت سہل نکاح کرو مشکل تو دشوار رب العالمین بنائیں تہ تی میتی یمی سات اہل جنتوں مز پنہ فضل ست پن کرم ست رچن تمام پن ناراضگی نش عذاب قبر نش سکرات موت نش گمرات موت نش اور عذاب قیامت نش عذاب جہنم نش بس سلامت واتنائیں پنہ فضل ست سن اولاد تھی ازواج تھی احباب تھی سر امت محمد علیہ صحیح السلات وسلام ٹھیک ایمان ٹھیک عمل صالح تمیک توفیق عطا کر واتن سارے بس سلامت جنت اندر اور باقی انسانیت تھی دین رب العالمین رت ہدایت اس دین تم ست رت پاٹ حسن سلوک کرن توفیق ظلم زیادتی نش بچے رب العالمین سری زمین اہل زمین ظالم ہند شر نش بے شمار درود السلام رسول پاکن پہ تہس اہل عالیہ سٹھ ازاہی طاہرات صاحب اقبال پہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ